محيد عنه ولا مفر اطلع فستر رحم فغفر دعي فأجاب لطيف بالعباد والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم میرے انتہائی قابل قدر لائق عزت تکریم حاضرین مجلس، اللہ مالک الملک نے انسان کو پیدا کیا اور کروڑہا نعمتوں سے نوازا، ان تمام نعمتوں کا اگر استقصاء کیا جائے تو انسان کے لیے ممکن نہیں۔ سب سے بڑی نعمت ایک انسان کے لیے یہ ہے کہ اللہ مالک الملک اس کو اپنی معرفت سے نواز دے۔ اسلام اور اسلامی تعلیمات کی فہم و بصیرت اس کو عطا کر دے۔ آج ہماری گفتگو کا محور ہے توحید اور اس کے ثمرات۔ توحید، یوحد یوحد توحیدن سے مصدر ہے، جس کا مطلب ہے تنہا ہونا، یکتا ہونا، اکیلا ہونا۔ قل ہو اللہ احد، کہو اللہ ایک ہے۔ احد لاسانی، تنہا اور بے نظیر کو کہا جاتا ہے۔ عربی زبان میں جب یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے، فلان واحد من قومی، فلان شخص اپنی قوم کا اکیلا ہی شخص ہے، الیس معہ شریک، کوئی بھی اس کا شریک نہیں ہے۔ فلان واحد برأیہ، فلان شخص اپنی رائے میں یکتا ہے، اس کی رائے جیسی کسی کی رائے نہیں ہے۔ الوحدہ، عربی زبان میں تنہائی کو کہتے ہیں۔ کہنے والے نے کہا ہے، الوحدۃ خیر من جلیس السوء والجلیس الصالح خیر من الوحدہ، برے ہم نشی سے تنہائی بہتر ہے اور اچھا ہم نشی تنہائی سے بہتر ہے۔ اصطلاحی اعتبار سے توحید کا مطلب یہ ہے، افراد اللہ تعالی بالعبودیہ مع اعتقاد الجازم بوحدته ذاتا وصفاتا وافعالا۔ اللہ مالک الملک کے لیے عبادت کو خالص کرنا اور اس بات کا عقیدہ بنانا، اس بات کا اعتقاد اپنے اندر پیدا کر لینا کہ اللہ سبحانہ وتعالی اپنی ذات کے اعتبار سے، اپنی صفات کے اعتبار سے اور اپنے افعال کے اعتبار سے یکتا ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا ساجی نہیں، کوئی اس کا ہمسر نہیں۔ توحید کی بنیادی طور پر تین قسمیں ہیں، توحید الاسماء والصفات، اللہ کے نام اور اللہ کے صفات میں اللہ کو یکتا ماننا، توحید الربوبیہ، اللہ کے افعال میں اللہ کو یکتا ماننا، توحید الالوہیہ،
عبادت کی جمیع اقسام کا حقدار سمجھنا تو خالق و مالک اللہ سبحانہ وتعالی کو سمجھنا. توحید الاسماء والصفات, جو اللہ کے نام ہیں, جو اللہ کی صفات ہیں, ایسی نہ کسی کی صفات ہیں نہ ہی ایسے کسی کے نام ہیں. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, اس کی مثال ممکن ہی نہیں. وہ سننے والا بھی ہے, دیکھنے والا بھی ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا, اللہ کے بہت ہی خوبصورت نام ہیں, ان ناموں کے ساتھ اپنے خالق و مالک کو پکارا کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, ان للہ 99 اسما مئة الا واحدة من احصاها دخل الجنہ, اللہ کے جو 99 نام ہیں, ویسے تو اللہ مالک الملک کے اتنے نام ہیں جتنے اللہ کے کلمات کا کوئی استقصاء نہیں کر سکتا, اللہ کے ناموں کا بھی اندازہ نہیں ہے. کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں, اسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك او انزلته في كتابك او علمته احدا من خلقك او استأثرت به في علم الغیب عندك, اے اللہ میں ان ناموں کے ساتھ بھی تجھ سے سوال کرتا ہوں جو تُو نے اپنے پاس رکھے ہیں, جو تُو نے کتاب میں نازل کر دیے ہیں, جو تُو نے کسی کو سکھا دیے ہیں. جس طرح اللہ تعالیٰ کے کلمات کا کوئی اندازہ نہیں, اسی طرح اللہ کے ناموں کا بھی اندازہ نہیں. لیکن صحیح بخاری کی یہ روایت, جو 99 ناموں کا احصاء کر لیتا ہے, ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں احصاء کا مطلب کیا ہے, ان 99 ناموں کے الفاظ اور عدد کو شمار کرتا ہے. لا يحفظها عبد الا دخل الجنہ, اور دوسری روایت میں آتا ہے ان کو یاد کر لیتا ہے. اور تیسرا احصاء کا معنی یہ ہے کہ ان ناموں کے معانی کو سمجھتا ہے, ان کے مفاہیم اور مدعا کا ادراک کرتا ہے. اور چوتھا احصاء کا معنی یہ ہے ان ناموں کے ساتھ اپنے اللہ کو پکارتا ہے. ان ناموں کو یاد کرنا, ان کے معانی کو سمجھنا, اور پھر ان ناموں کے ساتھ اپنے خالق و مالک کو پکارنا. یا غنی اغنینی, یا رحیم ارحمنی, اے غنی مجھے بھی غنی بنا دے, اے رحم کرنے والے مجھ پہ بھی رحم فرما دے. یا قوی قوینی, اے قوتوں والے مجھے بھی ایمانی اور جسمانی روحانی طاقتوں سے نواز دے. من احصاها دخل الجنہ, جو ان 99 ناموں کا احصاء کرتا ہے وہ جنت میں داخل ہوگا. اتفاق ایسا ہے, جس کو میں سوء اتفاق بھی کہوں تو مبالغہ نہیں ہے. آج ایک مسلمان کو یہ 99 نام یاد نہیں ہے. یہی وجہ ہے جب ہم اللہ کے ناموں سے متعارف نہیں ہیں تو اس کی رحمتوں کا نزول کیسے ہو, اس کی رحمتوں کے حقدار کیسے بن سکتے ہیں. آج حالت تو یہ ہے, میں نہیں جانتا یہاں ہوٹلنگ کی کیا صورت ہے. پاکستان کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہر شخص لکھا پڑھ رہا ہے 26 روپے کی حلیم کی پلیٹ, کوئی آواز دے رہا ہے حلیم کی 2 پلیٹیں لاؤ, کوئی کہہ رہا ہے حلیم بڑا مزیدار ہے, کوئی کہتا ہے حلیم جل گیا ہے. اس مسکین کو کیا پتا میں کیا کہہ رہا ہوں. حلیم اللہ کی صفت ہے, حلم والا, بردبار. اس بیچارے کو یہ پتا نہیں ہے کہ میرے خالق و مالک کے ساتھ مذاق اور اہانت کتنی کی جا رہی ہے, کیونکہ ہمیں ان ناموں کو یاد کرنے کی توفیق نہیں ملی. دنیا جہان کی ڈگریاں لینے کے لیے 500-500 سیمیلر ورڈ یاد ہو رہے ہیں,
اور کریٹیکل یاد کر رہے ہیں، سمریاں یاد کر رہے ہیں، نہیں یاد ہوتا تو اس رب کے نام یاد نہیں ہوتے جس نے ہمیں کروڑوں نعمتوں سے نوازا ہے۔ میرے بھائی، صرف سورۃ البقرہ میں واللہ غفور حلیم 3 مرتبہ اس نام کا تذکرہ ہوا ہے، جس کی توہین مسلمان کرتا ہے یہ کہتے ہوئے حلیم جل گیا ہے۔ یہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، اس مہذب طبقے سے اگر صرف اتنی گزارش کر دی جائے، کبھی ڈکشنری کھول کے بھی چیک کر لیا کرو، یہ لفظ حلیم نہیں دلیم ہے، یہ DALEM کے ساتھ لکھا ہوتا ہے، جو دال اور دلیوں سے بنا ہوا پکوان ہے۔ لیکن اللہ کے ناموں کی جہالت کی وجہ سے، عدم معرفت کی وجہ سے مسلمان اللہ کے ناموں کی اور صفات کی توہین کرتا نظر آتا ہے۔ اللہ ہم سب کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اللہ کے نام یاد کرنے والے بنیں اور ان کے معانی کو سمجھنے والے بنیں اور ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکارنے والے بنیں۔ وللہ الاسماء الحسنى، اللہ کے سارے نام حسنا ہیں، فادعوه بها، ان ناموں کے ساتھ اپنے رب کو پکارو، جس طرح اس کے ناموں میں کوئی شریک نہیں ہے۔ اللہ کی صفات بھی ساری صفات کمال ہیں، کیسی صفات؟ کما یلیق بعظمتہ و جلالہ و شأنہ من غیر تمثیل ولا تکییف ولا تعطیل، ایسی صفات جس میں کوئی شریک نہیں ہے، جیسے اس کی شان کو لائق ہیں، اس کے تقدس و جلالت کو لائق ہیں، نہ اس کی مثال بیان کی جا سکتی ہے، نہ دنیا میں اس کی کوئی شبیہ پیش کی جا سکتی ہے، اور نہ ہی خالق و مالک کی صفات کا انکار ہی کوئی مومن کر سکتا ہے۔ صحیح بخاری میں کتاب التوحید میں امام بخاری روایت لائے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہیں، جاء یہودی الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی آیا اور کیا کہتا ہے، ان اللہ یمسک السماوات علی اصبع، اللہ قیامت، اللہ سبحانہ و تعالی نے ایک انگلی پہ آسمانوں کو اٹھایا ہوا ہے، والارضین علی اصبع، اور ساتوں زمینوں کو دوسری انگلی پہ اٹھایا ہوا ہے، والجبال علی اصبع، اور کائنات کے تمام پہاڑی سلسلوں کو اللہ نے ایک انگلی پہ اٹھایا ہوا ہے، والشجر علی اصبع، اور جتنی شجر کاری دنیا میں ہے، جتنے درخت ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک انگلی سے تھاما ہوا ہے، والخلائق علی اصبع، اور ایک انگلی پہ پوری کائنات کو تھاما ہوا ہے۔ فضحك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حتى بدت نواجزه، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پڑے یہ بات سن کے۔ صحابی روایت کرتے ہیں، فضحك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعجبا وتصدیقا له، اللہ کے رسول مسکرائے، ان کی کچلیاں ظاہر ہوئیں تعجب کرتے ہوئے اور اس کی بات کی تصدیق کرتے ہوئے، ثم قرأ، پھر یہ آیت پڑھی، وما قدر اللہ حق قدری، انہوں نے اللہ کی قدر کو پہچانا ہی نہیں ہے، ابھی بھی انہوں نے اللہ کی قدر کو پہچانا ہی نہیں ہے۔ اللہ کے نام اور صفات کو معرفت، یہ انسان کو اللہ کا تقرب دیتی ہے۔ آج ہم نے ان اسماء اور صفات کی معرفت کے حصول کو ممکن نہیں بنایا۔ اللہ سبحانہ وتعالی کا چہرہ مبارک ہے، کیسے ہے؟ کما یلیق بعظمتہ وشأنہ، جیسے کہ اس کی شان کو لائق ہے۔ خود مالک الملک فرماتے ہیں، کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، پوری کائنات فنا ہو جائے گی لیکن خالق و مالک، وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ، تیرے رب کا چہرہ مبارک وہ باقی رہنے والا ہے، وہ ذات جو خالق ہے وہ باقی رہنے والی ہے۔
كل شيء هالك إلا وجهه لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون. اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. کل شیء ہالک, ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے. اگر باقی بچنے والی ہے تو کون سی ذات؟ وہ اللہ کی ذات ہے. اللہ مالک الملک کی صورت مبارک ہے جیسے کہ اس کی شان کو لائق. ان اللہ خلق آدم علی صورتہ وطولہ 60 ذراعا. اللہ مالک الملک نے آدم کو پیدا کیا اعلی صورت ہی اس کی صورت پر. اور علماء کی دوسرے قول کے مطابق اللہ نے اپنی صورت پہ آدم کو پیدا کیا. وَطُولُهُ 60 ذِرَاعًا, جب اس کو پیدا کیا تو اس کا قد, اس کی لمبائی 60 ہاتھ تھی. جب قیامت کے دن مومن جنت میں جائے گا تو اسی طرح ہی اس کا قد ہوگا اور جنت میں جائے گا, اور 33 سال 33 سال کا گبرو جوان بن کے جائے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مومنوں کو جو جنت میں جانے والے ان کو نوید سنائی تھی. اللہ مالک الملک کی آنکھیں ہیں, آنکھیں مبارک ہیں جیسے اس کی شان کو لائق ہے. وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا, بناؤ کشتی ہماری آنکھوں کے سامنے. اللہ مالک الملک نے نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي, میری آنکھوں کے سامنے اس کو بنایا جائے. اللہ مالک الملک کے ہاتھ مبارک ہیں جیسے اس کی شان کو لائق ہیں. یہاں رک کے میں ایک نکتہ سمجھا دوں, کچھ لوگ, ایک نہیں بہت سارے لوگ, اس عقیدے کے مسئلے میں قرآن و سنت کی روشنی سے محروم ہوئے اور وہ اللہ کی نافرمانی کی راہوں پہ چل نکلے. اللہ مالک الملک کے ہاتھ کیسے ہیں؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہیں. چونٹی کا بھی ہاتھ ہوتا ہے اور ہاتھی کا بھی ہاتھ ہے. جس طرح مخلوق کے ہاتھوں کی شبیہ نہیں ہے, چونٹی کا اور ہاتھی کا ہاتھ ایک جیسا ہوتا ہے. جب مخلوق ایک جیسی نہیں ہے بلکہ توام, ایک ہی وقت میں پیدا ہونے والے دو بچے, ان کے نقش و نگار ایک جیسے نہیں, ان کی عادات و صفات ایک جیسی نہیں, ان کی عمر ایک جیسی نہیں, تو خالق و مخلوق کی مثال کیسے ایک جیسی ہو سکتی ہے؟ اللہ مالک الملک فرماتے ہیں تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير وهو على كل شيء قدير. بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے. سب کی سب بادشاہی کس کے ہاتھ میں؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ مالک الملک کی مٹھی مبارک ہے جیسے کہ اس کے شان کو لائق ہے. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ. یہ ساری کی ساری زمینیں اللہ کی مٹھی میں ہوں گی. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِ, اور سارے کے سارے آسمانوں کو دائیں ہاتھ پہ اللہ نے لپیٹا ہوا ہوگا. ایک مسلمان کے عقیدے کو نکھرا ہونا چاہیے. جب تک اللہ کی عظمت کی پہچان نہیں ہے, اللہ مالک الملک کے تقدس و جلالت کی پہچان نہیں ہے, اس کے اندر خوف نہیں پیدا ہو سکتا. میں ایک مثال دے کے سمجھانا چاہوں گا. آج پولیس, فوج طرح طرح کی بنی ہوئی ہے, لیکن مخفر میں 6 فٹ سے تو زائد کوئی پولیس مین نظر نہیں آتا ہوگا. کیا آتا ہوگا؟ اس کی مار سے ڈرتے ہوئے ہر چیز مان جاتا ہے, اس کی مار سے ڈرتے ہوئے تھر تھر کانپتا نظر آتا ہے.
اور پتہ ہے اللہ کے فوجی اور اللہ کے سپاہی کتنے بڑے ہیں، آپ خود سمجھ سکتے ہیں. یہ کندھا ہے، یہ کان ہے، چار انگلیوں کا فاصلہ ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنہوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہے، میں بین عاتقی الى شحمت اذنی مسیرۃ سبع مئۃ سنہ. اللہ کے اتنے بڑے فرشتے ہیں جو اللہ کی مخلوق ہے کہ اس کے کندھے سے اس کے کانوں تک 700 سال کا فاصلہ ہے. فرشتہ کتنا بڑا ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ نے اس فوج کو کہہ دیا کہ فلاں کو سزا دینی ہے، بنے گا کیا؟ بنے گا کیا؟ کون ہے سہنے والا؟ آج اس چھوٹے سے فوجی اور سپاہی کو دیکھ کے انسان کی رنگت تبدیل ہو جاتی ہے، لیکن وہ فوج جو اللہ نے تیار کی ہوئی ہے، ملکان ازرقان، وہ جن کی نیلی آنکھیں ہوں گی اور قبر میں آئیں گے، بنے گا کیا؟ آج ہماری اس کے بارے میں تیاری نہیں ہے. تیاری کیا ہو؟ ہمیں تو صرف اس بات کی تیاری کی غرض پڑی ہے کہ میرا سٹیٹس کیسا بن جائے، اس بات کی کوئی تیاری نہیں ہے کہ قبر میں کچھ سوال بھی ہونے اس کا جواب کیا دینا ہے. ان جوابوں کو یاد کرنے کے لیے سب سے پہلا سوال ہی مر ربو کا، تیرا رب کون ہے، اس کی معرفت تو حاصل کرنی ہے. کوئی عذر نہیں ہے اللہ کی معرفت کے سے رو گردانی اور گریزہ رہنے کے لیے، کوئی عذر نہیں ہے. اس رب نے پیدا کیا ہے. اللہ مالک الملک کے قدم مبارک ہیں، اللہ مالک الملک کی پنڈلی مبارک ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، یکشف ربنا سبحانہ وتعالی عن ساقه یوم القیامہ فیسجد له کل مؤمن ومؤمنہ. قیامت کے دن اللہ مالک الملک پنڈلی مبارک سے نور کے پردے ہٹائیں گے، ہر مومن مرد اور مومن عورت سجدے میں گر جائے گی. وَيَبْقَى مَنْ كَانَ يَسْجُدُ فِي الدُّنْيَا سُمْعَةً وَرِيَاءً. لیکن اس دن وہ لوگ سجدہ نہیں کر پائیں گے جو دنیا میں ریاکاری کرتے ہوئے نمازیں پڑھتے تھے. فَيَذْهَبُ لِيَسْجُدُ فَيَعُودُ ظَهْرُهُ طَبَقًا وَاحِدًا كُلَّمَا أَرَادَ أَنْ يَسْجُدَ خَرَّ عَلَى قَفَاهُ. اٹھے گا سجدہ کرنے کے لیے، اس کی کمر تختہ بن جائے گی. كُلَّمَا أَرَادَ أَنْ يَسْجُدَ خَرَّ عَلَى قَفَاهُ، جب سجدہ کرنے لگے گا آگے کو نہیں پچھلی طرف گر جائے گا. اس لیے عبادتوں کو خالص کرو. کس کے لیے؟ اس رب کے لیے جس نے پیدا کیا ہے. رضا الناس غاية لا تدرک، لوگوں کی رضا ایک ایسی انتہا ہے جو کبھی حاصل نہیں ہوگی. ساری زندگی چاہتے ہو ماتھے رگڑ لو، گھٹنے رگڑ لو، جوتیاں چٹخا لو، لوگ راضی نہیں ہو سکتے. اس لیے چھوڑو لوگوں کی رضا کو، اگر سامنے رکھو اپنی آنکھوں کے کس بات کو کہ اللہ کیسے راضی ہوتا ہے. جب وہ راضی ہو جائے اس کے کچھ وعدے بھی ہیں، میں جو تم سے ناراض ہوتا ہے نکیل ڈال کے راضی کروا کے دکھاؤں گا. ان کی طاقت تو زیادہ نہیں ہے مخلوق کی، اللہ کی طاقت زیادہ ہے. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، جس طرح اللہ کے نام خوبصورت ہیں اس کی صفات بھی خوبصورت ہیں. نہ اس کے ناموں میں کوئی شریک ہے نہ اس کی صفات میں کوئی شریک ہے. توحید الاسماء والصفات یہ پہلی قسم ہے کہ اللہ کے نام اور اللہ کی صفات میں کسی کو شریک نہ ماننا. توحید الالوہیہ دوسری قسم ہے. توحید الربوبیہ تیسری قسم ہے. تقدیم و تاخیر مختلف علماء نے مختلف انداز سے کی ہے. توحید الربوبیہ، اللہ سبحانہ وتعالی اپنے افعال میں بھی یکتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی سب کا خالق ہے. خود قرآن مجید میں فرمایا اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل. اللہ ہر چیز کا خالق ہے اور وہ کارساز ہے، وہ اکیلا خالق نہیں، مالک بھی وہی ہے.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. پاک ہے وہ ذات ملکوت کل شيء، پوری کائنات کی ملک جو ہے وہ کس کی ہے؟ اللہ کی ہے، ساری کائنات اسی کی ہے، وہ خالق بھی ہے، وہ مالک بھی ہے اور رازق بھی وہی ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین، وہی رازق ہے، وہی قوتوں والا ہے. کاش کے مسلمانوں کو اس بات کا یقین ہو جائے، جو رزق اللہ نے لکھ دیا ہے، لا يرده كراهيه كاره ولا يجره حرص حريص، کوئی ساری زندگی حرص کرتا کرتا مچلتا مچلتا مر جائے، کوئی روکنا چاہے کہ میں نے نئی رزق لینا، جو اللہ نے لکھا ہے وہ مل کے رہے گا. جو اللہ سبحانہ و تعالی نہیں لکھا، زور کو لگا لے نہیں مل سکتا. جب تک یہ عقیدہ نہ بنے اس وقت تک اس دل کے اندر چین اور سکون نہیں آ سکتا. اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحیح کہا تھا، کہا میں نے زندگی پہ غور کیا ہے، انسان کی قلق، اضطراب، فرسٹریشن کے دو سبب ہیں. ایک، انسان وقت سے پہلے کسی چیز کی خواہش کرتا ہے. قد جعل اللہ لکل شیء قدرا، اللہ نے ہر چیز کا ایک وقت مقرر کیا ہے، پہلے نہیں مل سکتی، اس لیے پریشان ہوتا ہے. یا انسان جو لکھا ہوا ہے اس سے زیادہ طلب کرتا ہے، اللہ نے جو لکھا ہے اتنا ہی ملے گا. حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی بات تو سنی ہوئی ہوگی، جب کسی نے کہا تھا میں سر زہدی کا، تیرے زاہد بننے کا راز کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا تھا، علمت بأن رزقي لن يأخذه غيري فاطمئن قلبي له. لوگوں کو یقین نہیں ہے، مجھے یقین ہے کہ میرا رزق میں نے ہی کھانا ہے، کوئی اس کو نہیں چھین سکتا، میں مطمئن رہتا ہوں. اور اللہ سبحانہ و تعالی خود فرماتے ہیں، وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. یہ تو انسان اشرف المخلوقات ہے، اللہ مالک الملک تو خنزیروں کو بھی رزق دے رہے ہیں، وہ تو اپنی کون کون سی مخلوق کو رزق دے رہے ہیں. مفسرین کے قول کو اگر لے لے، 22,000 مخلوق، انسان ایک مخلوق ہے، 22,000 مخلوقات کا رزق کس کے اوپر ہے؟ اللہ نے ذمہ داری اٹھائی ہے. آج یہی تو اللہ کی ناراضگی کے پہلو ہیں. اللہ فرماتے ہیں رازق میں ہوں، میری ذمہ داری ہے تمہیں رزق دینا. میں کہتا ہوں، آپ کہتے ہیں پانچ انگلیوں سے کمایا ہے. ایک مغفر کے ایس ایچ او، اس کی کرسی سے اس کو اٹھا کے خود بیٹھا جائے، راضی ہوگا؟ نہیں ہوگا. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں میں رزق دینے والا ہوں، روزی میری ذمہ داری ہے. ہم کہتے ہیں ہم کمائی کریں گے تو ملے گا، یہ میرے ہاتھوں کی کمائی ہے. ارے فکری مسکین، ذرا سوچ، جن کے ہاتھ نہیں ہوتے وہ بھی تو کھانا کھا کے سوتے ہیں نا، وہ کیسے کماتے ہیں؟ یہ بھول ہے جو تمہیں ہو گئی ہے. اللہ مالک الملک کے خزانوں کا تمہیں اندازہ نہیں، اور اس کے اعمال کا بھی اندازہ نہیں. وہ چاہے تو تھپڑ کھاتے ہوئے، دھکے کھاتے ہوئے یوسف کو، ڈبکیاں کھاتے ہوئے یوسف کو اٹھا کے مصر کے تخت پہ بٹھا دے، اور چاہے تو اپنے آپ کو بہت بڑا بادشاہ سمجھنے والے کو عید کے دن تختہ دار پہ لٹکا دے، کو ہے پوچھنے والا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ عقیدہ سمجھایا تھا صحابہ کو، جس وجہ سے ان کے اندر کبھی خوف نہیں آیا تھا، قلق نہیں آئی تھی، پرواہ نہیں کرتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے
عقیدے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور وہ قرآن سے مستنبط ہے، وہ رسول پاک کے فرامین سے مستنبط عقیدہ ہے. اللہ خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، رازق بھی ہے، قادر مطلق بھی وہ ہے، کسی کی کوئی قدرت نہیں ہے. وہ چاہے تو 2-2 لاکھ بندوں کو پانی کے سپرد کر دے اور جانے نکالے، کوئی پوچھ سکتا ہے؟ جب چاہے وہ جو اپنے آپ میں بڑے بنے پھرتے ہیں کہ زلزلہ آ نہیں سکتا، ان کو تہس نہس کر دے، کوئی پوچھ نہیں سکتا. لا یسأل عما یفعل وہم یسألون، کوئی پوچھ سکتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی کو؟ اللہ مالک الملک، قادر مطلق ہیں. ان اللہ علی کل شیء قدیر، ہر چیز پہ اللہ مالک الملک قادر ہے. جس طرح اللہ سبحانہ و تعالی قادر ہے، اسی طرح وہ پوری کائنات کا داتا بھی ہے، پالنے والا بھی وہی ہے. فَتَبَارَكَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ، بابرکت ہے وہ ذات جو پوری کائنات کو پالنے والا ہے، مشکل کشا بھی ہے تو وہ ہے، کوئی دنیا میں مخلوق میں مشکل کشائی نہیں کر سکتا. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں، وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. سرتاج رسل، کائنات میں سب سے اعلیٰ شخصیت میں نے تمہیں بنایا ہے، لیکن اگر تمہیں بھی کوئی تکلیف پہنچے تو اس کو دور کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. میدان بدر میں ساری دنیا موجود تو تھی، لیکن سرتاج رسل اس وقت بھی اگر دعا مانگ رہے تھے تو کس کے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے تھے؟ اس اللہ مالک. اور یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں بھی ہیں تو کس کو پکار رہے ہیں؟ اللہ کو ہی پکار رہے ہیں. مشکل کشائی کرنا، مشکل کشا، یہ صفت ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی کی ہے. گنج بخش بھی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی ہے. خزانے سارے کے سارے اسی کے ہیں. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک کون ہے؟ اللہ کے پاس پتہ کتنے خزانے ہیں. لَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ يَجْعَلُ إِصْبَعَهُ فِي الْيَمْ، اگر کوئی شخص اپنی انگلی سمندر میں ڈالے پھر اس کو نکال کے، فَلْيَنْظُرْ بِمَا يَرْجِعُ، انگلی پہ کتنا پانی لگے گا؟ 5 کلو کے 10 کلو؟ یہ پانی جتنا انگلی پہ لگ کے آیا ہے، یہ دنیا ہے اور یہ سمندر، یہ آخرت کے خزانے ہیں. اور اللہ سبحانہ و تعالی نے حدیث قدسی ہے فرمایا، لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم، اگر تمہارا پہلا اور آخری، جب سے آدمیت کی ابتدا ہوئی ہے قیامت تک آنے والی مخلوق، جن ہے یا انسان، قاموا فی صعید واحد، ایک ہی ٹیلے پہ کھڑے ہو جائیں، جو کچھ ان کے دل میں آتا ہے مانگ لیں، میں سب کو عطا کر دوں، میں نقص من ملکی شیئا، میری بادشاہت میں اتنا بھی فرق نہیں آئے گا جتنی چڑیا اپنی چونچ میں پانی لیتی ہے. اس انسان کو اس کے اندازے نہیں ہیں، اس مالک الملک کے خزانوں کا تعارف نہیں ہے. اس لیے مانگتا بھی ہے تو اتنی سی چیز مانگتا ہے، اللہ مالک الملک مجھے یہ دے دے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اذا سأل احدکم ربہ فلیکثر فانہ یسأل ربہ، جب رب سے مانگو تو کھل کھلا کے مانگا کرو. تم اپنے رب سے مانگ رہے ہو، کسی اور سے نہیں مانگ رہے. اور اللہ کا قانون یہ ہے، من لم یسأل اللہ یغضب علیہ، دنیا والوں سے مانگو تو وہ ناراض ہوتے ہیں،
اور رب کا قانون کیا ہے؟ من لم يسأل اللہ يغضب علی، جو اس سے مانگتا نہیں اللہ اس پہ ناراض ہوتے ہیں کہ یہ مانگتا کیوں نہیں مجھ سے. ان اللہ يبسط يده باللیل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. اللہ مالک الملک رات کو ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں، کو ہے جس نے دن کو گناہ کیا ہے مجھ سے معافی مانگ لے، میں معاف کرتا ہوں. اللہ دن کو ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں، کوئی ہے جو دھوکا کھا گیا کہ تاریکی ہے کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن میں دیکھ رہا تھا، اور رات کی تاریکی میں گناہ کر بیٹھا ہے، معافی مانگ لے میں اس کو معاف کرنے والا ہوں. داتا بھی ہے، بیٹے اور بیٹیاں دینا بھی ہے، تو یہ وصف بھی خالق و مالک کا ہے. يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورُ أَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا. وہ جس کو چاہے بیٹے دے دے، جس کو چاہے بیٹیاں دے دے، جس کو چاہے ملا کر دے دے، اور جس کو چاہے بانج بنا دے، کوئی پوچھ سکتا ہے؟ اور اگر دنیا کی طاقتیں کسی کو بیٹا دے سکتی تو کلنٹن اپنے ساتھ ڈاگی ہی رکھتا؟ اپنے آپ کو سپر پاور کہنے کے باوجود ڈاگی کو ہی اپنی گاڑی میں بٹھاتا نظر آتا؟ کوئی طاقت نہیں ہے دنیا میں جو اولاد دے سکے. یہ وصف ہے، یہ قدرت ہے، تو کس کے پاس ہے؟ اللہ کے پاس ہے. اللہ مالک الملک داتا بھی ہے، اللہ مالک الملک گنج بخش بھی ہے، اور کوئی نہیں ہے. مشکل کشا بھی وہ ہے، حاجت و روا بھی وہ ہے. غریب نواز، امیروں کو نوازنا، غریبوں کو نوازنا، یہ بھی اللہ کی صفت ہے. دنیا میں کوئی غریبوں کو نواز نہیں سکتا. اللہ فرماتے ہیں یا ایوہ الناس انتم الفقراء حمید. لوگو تم سارے کے سارے قلاش ہو، فقیر ہو، غنی ذات ہے تو کون سی؟ وہی غریبوں کو نوازنے والی ہے، وہی امیروں کو نوازنے والی ہے. اللہ مالک الملک کے پاس جو علم ہے وہ کسی کے پاس علم نہیں ہے. پتہ کتنا علم ہے؟ المقال یتضح بالمثال. بات مثال سے اچھی سمجھ آتی ہے. آپ میں سے کون بھائی ہے جس کے گھر میں درخت ہے؟ چلو کو پاکستان میں ہے، کون بھائی ہاتھ کھڑا کرے؟ کوئی ہے کسی کے گھر میں درخت ہو؟ کوئی بتا سکتا ہے اس کے درخت پہ پتے کتنے لگے ہوئے ہیں؟ دنیا کا کیلکولیشن کا نظام اگر جمع کر لیا جائے، کوئی بتا سکتا ہے کہ دنیا میں درخت کتنے ہیں؟ میں درختوں کی بات کر رہا ہوں، ایک گھر کے درخت کے پتے کو شمار نہیں کرتا، ایک شہر کے درختوں کو ان کے پتوں کو شمار نہیں کر سکتا، لیکن رب تعالی کا علم کتنا ہے. وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. کائنات کے اندر جتنی شجر کاری ہے، ایک بھی پتا گرتا ہے یا لگتا ہے کون جانتا ہے؟ اس علم کا ہم نے اندازہ ہی نہیں کیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی ریڈار چیک کر لیتی ہے کہ جہاز کہاں آ رہا ہے. مومن کا عقیدہ یہ ہوتا ہے انا تحت الرصد الالہی، میں اللہ کی ریڈار کے نیچے ہوں، ایک ایک پل پہ اللہ مطلع ہے. الا انهم يسنون صدورهم ليستخفوا منه الا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. انسان سمجھتا ہے کہ بلینکٹ لے لیا ہے، کچھ پتہ نہیں کسی کو میں کیا کر رہا ہوں. کتنے لوگ اپنے گھر والوں کو یاد کرتے دعا کر رہے ہوں گے،
لیکن جو ساتھ سویا وہ اس کو کیا پتا کہ یہ بستر پہ کیا کر رہا ہے. ممکن ہے کچھ لوگ اگر روم میٹ سے چھپا کے کوئی چیز کھانا چاہیں تو اندر چھپ کے کھا رہے ہوں, لیکن ساری چیزوں کو جاننے والا کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالی جیسا علم کسی کے پاس نہیں. وَأَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ, اللہ ہر چیز کا علم رکھنے والے ہیں. حفاظت بھی اسی کی, نگرانی بھی اسی کی, احاطہ بھی اسی کا. وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ, إِنَّ رَبِّي عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظٌ, وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا. وکیل بھی وہ ہے, حفاظت و نگرانی کرنے والا بھی وہ ہے, اور پوری کائنات کا احاطہ کرنے والی بھی ذات ہے تو وہی ہے. وہی عزت دینے والی ذات ہے, وہی ذلت دینے والی ذات ہے. یہ عقیدہ ہونا چاہیے. تو تعز من تشاء وتذل من تشاء الخير. اے اللہ تو ہی عزت دینے والا ہے, تو ہی ذلت دینے والا ہے. مالک الملک جس کو چاہے اس کو ہدایت ملے گی جب نیت خالص ہو. کوئی جتنے مرضی ریاستیں کر لے, جتنے مرضی چلے کاٹ لے, جب تک وہ اللہ کے سامنے نہیں گرتا, اللہ کے حوالے اپنے آپ کو نہیں کرتا, زمین کو نہیں بناتا, اس وقت تک اللہ مالک الملک اس کو ہدایت نہیں دیتے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَّسُولٍ إِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ فَيُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اللہ جس کو چاہے ہدایت دے دے, اور جس کو چاہے اس کی کارستانیوں کو دے کے گمراہی پہ چلا دے. اللہ مالک الملک جس کو چاہے جو چاہے کرے, اس کی مرضی چلتی ہے, وہی مختار کل ہے. فعال لما يريد, جو ارادہ کرتا ہے وہ کر گزرتا ہے. یہ اسی کی شان ہے. کوئی شخص ایسا دنیا میں نہیں ہے کہ جو ارادہ کرے وہ پورا ہو جائے. علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے, عرفت ربی بنقض العزائم عرفت ربی بفصل العزائم, میں عزم کرتا ہوں ٹوٹ جاتا ہے, مجھے یقین ہو گیا ہے کوئی ہستی ہے جو میرے ارادوں کو توڑنے والی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی وہی خالق ہیں, وہی مالک ہیں, وہی جس کو چاہیں زندہ کریں, ہوا یحیی و یمیت, جس کو چاہے موت دے دیں کوئی بچا نہیں سکتا. ساری دنیا کے ڈاکٹر اکٹھے ہو جائیں ایک بندے کی جان نہیں بچا سکتے. ساری دنیا اکٹھی ہو جائے کہ اس بندے کو مارنا ہے, اللہ بچانا چاہے اس کا کوئی بال بھی کا نہیں کر سکتا. وہی ہستی ہے جس کو چاہے عذاب دے, جس کو چاہے وہ معاف کر دے. لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يشاء ويعذب من يشاء
جس کو چاہے عذاب دے، جس کو چاہے معاف کرے۔ اللہ سے دعا کیجئے اللہ ہمیں عذاب سے بچائے اور معافی کے پرمٹ نصیب فرمائے۔ توحید کی دوسری قسم توحید ربوبیت، آخری اور تیسری قسم توحید الوہیت۔ اتنی شانوں والا رب جس کے ناموں جیسے کسی کے نام نہیں ہیں، جس کی صفات جیسی کسی کی صفات نہیں ہیں، جس کے افعال جیسے کسی کے افعال نہیں ہیں، تو پھر وہی عبادت کے لائق ہے۔ پکارنا ہو تو پھر کس کو پکارا جائے؟ دعا مانگی جائے تو کس سے مانگی جائے؟ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، میرے بندو تم مجھ سے پکار، میری طرف پکار لگاؤ، مجھے پکارو، میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں۔ توکل کس پہ کیا جائے؟ وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، توکل کرنا ہے تو اللہ پہ توکل کرو۔ رکوع کیا جائے، نماز پڑھی جھکا جائے، سجدہ کیا جائے، قربانی کی جائے، تو کس کے لیے؟ قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، مومن کا عقیدہ یہ ہے میری نماز، میری قربانی، میری زندگی ہے تو کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے۔ امید باندھی جائے تو کس پہ، اور رجوع کیا جائے تو کس کی طرف؟ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ، لوٹنا ہے تو رب کی طرف لوٹو، مسلمان ہو جاؤ، مطیع ہو جاؤ، فرما بردار ہو جاؤ۔ کس طرح؟ جس طرح ابراہیم اور اسماعیل ہو گئے۔ کیسے ہو گئے؟ ذرا ان آیتوں کو گھر بیٹھ کے پڑھنا چاہیے۔ فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، باپ گردن کاٹنے کے لیے تیار ہے اور بیٹا کٹوانے کے لیے تیار ہے۔ حالت دیکھیے اطاعت کی، بیٹا کہتا ہے سیدھا لٹاؤ گے کہیں رحم نہ آ جائے، ابا جان میرا چہرہ الٹا کر دو، کہیں اللہ کے حکم میں خلل نہ آ جائے، یہ پورا کرنا ہی کرنا ہے، چلا دے چھری میری گردن پہ، اللہ راضی اگر ایسے ہوتا ہے تو میں بھی ایسے راضی ہوں۔ یہ ہے اللہ کے حوالے کرنا۔ اللہ مالک الملک ہمیں اس بات کی سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ مالک الملک سے ہی امید کی جائے۔ فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا، جس بات کی امید رکھتا ہے کہ اللہ سے ملاقات کرے، اچھے عمل کرے، اللہ قیامت کے دن تمہارے اعمال کی قدردانی کرے گا اور تمہیں جنت کا وارث بنائے گا۔ قربانی کی جائے تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ اگر کسی اور کے نام کی قربانی کی، من ذبح لغیر اللہ فقد اشرک، جس نے غیر اللہ کے نام پہ قربانی کی اس نے شرک کیا ہے۔ نظر مانی جائے، نیاز مانی جائے تو کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ من نذر ان یطیع اللہ فلیطعہ ومن نذر ان یعصی اللہ فلا یعصی، جس نے اطاعت کی نظر مانی ہے کہ میں نوافل پڑھوں گا، میں تہجد پڑھوں گا، میں عمرہ کروں گا، میں صدقہ خیرات کروں گا، الہ العالمین میں یہ نیکی کروں گا، اس کو نظر تو پوری کرنی چاہیے۔ جو معصیت کی نظر مانتا ہے، فلاں کام ہو جائے گا تو فلاں قبر پہ جاؤں گا، فلا یعصی، وہ اپنے رب کی نافرمانی نہ کرے۔ توحید الوہیت یہ ہے، عبادت کا کوئی بھی پہلو ہے، ہر وہ چیز جو عبادت کہلاتی ہے اس کا رخ کیا جائے تو کس کی طرف؟ اللہ کی طرف۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ اچھے ناموں والی ذات، اچھی صفات والی ذات،
اور اچھے اعمال والی ذات کون سی ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے، حق ذات وہ ہے. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. اللہ کی ذات ہی حق ہے، اللہ کے علاوہ ہر چیز ہی باطل ہے جس کو لوگ پکارتے ہیں. یہ عقیدہ، یہ منہج، یہ منہاج جس سینے میں آ جائے پھر اللہ اس کو ثمرات کون سے دیتے ہیں، انعامات کون سے اس کو ملتے ہیں؟ سب سے پہلا ثمرہ، دنیا جہان ساری زندگی عبادت میں لگا دے اگر توحید نہیں ہے، یہ عقیدہ نہیں ہے، اس کا کوئی بھی عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہی نہیں ہے. ان اللہ لا يقبل من العمل الا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. اللہ صرف اسی عمل کو قبول کرتے ہیں جس میں اس کی رضا مقصود ہو، اس کی توحید کا اقرار کیا جائے، اس کو مانا جائے، تب جا کے اللہ مالک الملک اس عمل کو قبول کرتے ہیں، وگرنہ وہ عمل رائے گاں ہے. ایک شخص نے سوال کر دیا تھا نا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارائیت الرجل یغزو یرید الاجر والذکر ما له. اللہ کے رسول، کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جو میدان جہاد میں، کارزار میں اترتا ہے، شہرت بھی چاہتا ہے، اجر بھی چاہتا ہے، ما له، اس کو کیا ملے گا؟ قال لا شیء له. شیء النکرہ ہے، والنکرہ تدل على العموم. جس نے اللہ کی رضا کے ساتھ کسی اور کو بھی شریک کر لیا، لا شیء له، قیامت کو اسے کچھ بھی نصیب نہیں ہوگا. توحید جس کے اندر آ جائے، امن اللہ اسی کو ہی دیتے ہیں، ہدایت یافتہ وہی لوگ ہو سکتے ہیں. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. لوگوں کی توحید خالص ہو جائے، اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ میں ان کو امن نصیب فرماؤں گا، وہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں. آج ذرا آنکھیں بند کر کے سوچئے، کون کون سی ایسی سلطنتیں ہیں جہاں امن و امان ہے، اور اس کا راز کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے کہ رات کی تاریکی میں نکلو، دن کے اجالے میں نکلو، کوئی خطرہ ہی نہیں ہے. اور کچھ ایسی بھی حکومتیں ہیں جہاں دن کے اجالے میں بھی نکلو تو اس لیے زیادہ مار پڑتی ہے کہ تم جیب خالی کیوں لے کے نکلے تھے. ایک تو چھینتے وقت وہ مارتے ہیں، بلکہ مارتے کم ہیں گھسیٹتے زیادہ ہیں، ایک اس لیے بھی مار پڑتی ہے کہ خالی جیب کیوں آئے ہو، سبب کیا ہے؟ ہر پانچ میل کے اندر ایک نہیں، بیسیوں ایسے شرک کے اڈے بنے ہوئے ہیں جہاں اللہ مالک الملک کی توحید پہ چھری چلائی جا رہی ہے. امن کیسے آئے، ہدایت یافتہ کیسے ہوں، اور مسلمانوں کی حالت یہ بن گئی ہے. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں محفوظ فرمائے. ان کو رب یاد ہی نہیں رہا، ان کو اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں پیدا کس نے کیا اور اللہ کی معرفت ضروری کتنی ہے. توحید کا تیسرا ثمرہ، انسان کے جتنے بھی گناہ ہوں یہ توحید بخشش کا ذریعہ بن جاتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معاذ بن جبر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، ما من نفس تموت، جو بھی جان فوت ہو جائے، تشہد ان لا الہ الا اللہ یرجع ذلك الى قلب موقن الى قلب موقن الا غفر الله لها. جو دنیا سے چلا جائے، زبان سے گواہی دینے والا ہو،
اس کے مطابق عمل کرنے والا ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, اور اس کے دل میں اس بات کا یقین بھی ہے جو کہتا ہے اللہ مالک الملک اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دے. چوتھی بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ زندگی کے گنتی کے ایام, اس میں اگر لذت و حلاوت و مٹھاس چاہتا ہے توحید کو خالص کرے تب جا کے ایمانی لذت نصیب ہوگی. ثلاث من کن فیہ وجد بهن حلاوة الایمان ان یکون اللہ ورسوله احب الیہ مما سواہما وان یحب المرء لا یحبه الا للہ وان یکرہ ان یعود فی الکفر بعد اذ انقذه اللہ من کما یکرہ ان یقذف فی النار. تین خصلتیں جس میں آئیں ایمانی لذت اس کو نصیب ہوتی ہے, اس کے دل میں سب سے زیادہ محبت ہو تو رب کی محبت ہو. پانچویں بات, جو شخص اپنی توحید کو خالص کرتا ہے, اس عقیدے کو تھام لیتا ہے خالق و مالک پھر اس کی حفاظت کرتے ہیں, اس سے ویسے شرک سے دور کر دیتے ہیں. عبداللہ ابن السلام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کنا نسیر مع رسول اللہ بینما كنا نسير مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سمع رجلا يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جا رہے تھے, ایک آدمی کو کہتے ہوئے سنا کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہے. فرمایا وانا اشہد, میں بھی گواہی دیتا ہوں میرے صحابیو وانا اشہد ان یشہد ما یشہد بها احد الا بریء من الشرک. جو بھی یہ گواہی دیتا ہے اللہ اس کو شرک سے بری کر دیتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان توحید کو اختیار کر لے یہ دنیا میں بھی فائدہ دے گی آخرت میں بھی فائدہ دے گی. دنیا میں فائدہ کیا دے گی, اللہ کے رسول کے زمانے سے آج تک کی تاریخ سامنے رکھ لو, کفر کے سامنے سینہ تاننے والا, بڑے سے بڑے مہلک حالات ہولناکیوں کے سامنے مسکرانے والے لوگ تمہیں وہ نظر آئیں گے جن کے عقیدے مضبوط ہیں, جن کو کوئی پرواہ نہیں, موت کے ساتھ کھیل کھیلنے والے وہ لوگ ہو سکتے ہیں جن کا عقیدہ مضبوط ہے. جن کا عقیدہ مضبوط نہیں وہ کبھی بھی اس طرح کی طاقتیں نہ دکھا سکتے ہیں نہ توفیق ہی ملتی ہے. اور آخرت میں بھی فائدہ یہ ہوگا, اس سے بڑا فائدہ کیا ہے, من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, جس کی زندگی کے آخری کلمات لا الہ الا اللہ ہوں وہ جنت میں چلا جائے گا. ابن حجر اسقلانی رحمت اللہ علی نقل کرتے ہیں ابو ذر رازی جریر بن عبداللہ البجلی کا پوتا تھا تو محدث, لیکن دیندار جو ہوتا ہے محدث جو ہوتا ہے اس کا میدان ہی الگ ہے. جب آخری وقت آیا حدیث کے الفاظ لقیل موتاکم بلا الہ الا اللہ, قریب المرگ کو کلمہ کی تلقین کیا کرو, کہتے ہیں لا الہ الا اللہ پڑھو, کہتے ہیں رک جاؤ میں تمہیں اس حدیث کی سند نہ سناؤں. جو دنیا میں انسان کام کرتا ہے مرتے وقت زبان پہ وہی کلمے آتے ہیں, حدثنا فلان قال حدثنا فلان, پوری چین پڑی پھر حدیث پہ پہنچے. ان معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ, جس کے آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا انگلی اٹھائی آسمان کی طرف دیکھ کر مسکرائے دخل الجنہ کے لفظ نہیں بولے اللہ کے پاس چلے گئے. اللہ سے دعا کیجئے اللہ ہر ایک کو کلمہ نصیب فرمائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا من قال لا الہ الا اللہ
نفعت یوما من الدهر ما یصیبه ذلك ما اصابه, جو کلمہ پڑھ لیتا ہے اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لیتا ہے, دنیا میں بھی فائدہ دے گا, آخرت میں بھی فائدہ دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات بھی سمجھائی, اسعد الناس بشفاعتی من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبی وفی روایت اخرى خالصا من نفسی, سب سے زیادہ میری شفاعت کا حقدار وہ ہوگا جس نے دل کے خلوص سے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا اور اس کے مطابق زندگی گزار لی. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا, ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, ما من مسلم یقول یصبح و یمسی ثلاثا, جو تین مرتبہ صبح و شام یہ کہہ دے, رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ میں تجھے رب مان کے راضی, دین کو دین حنیف مان کے راضی, اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا رسول مان کے راضی. الا کان حقا علی اللہ ان یرضیہ یوم القیامہ, جو اس توحید کے منہج کو اپنا لیتا ہے قیامت کے دن اللہ مالک الملک اس کو جنت میں داخل کر کے راضی کر دیں گے. توحید کو اختیار کرنے والا اور اس کو خالص کرنے والا جہنم میں نہیں جائے گا. عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, من قال لا الہ الا اللہ خالصا, جو خالص ہو کے کہہ دیتا ہے, الا حرم اللہ علیہ النار, اللہ اس پہ جہنم کی آگ کو حرام قرار دے دیتے ہیں. آخری بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, عبادہ بن صامت روایت کرتے ہیں, من شہد ان لا الہ الا اللہ, جس بات کی گواہی دے دے, اقرار باللسان زبان سے اقرار کر لے, تصدیق بالجنان اپنے دل سے تصدیق کر لے, وعمل بالارکان اور اپنے جوارے اپنے اعضاء سے عمل کر کے دکھا دے, کس بات کا تقاضا, کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, یہ دعویٰ کر لے, پھر یقین کر لے, پھر اس کے مطابق عمل کو درست کر لے, کیا ہوگا؟ روایت میں پوری پڑھ کے ترجمہ کروں گا, وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, اور اس بات کا وہ گواہ بن جائے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول اور اس کے بندے ہیں, وَأَنَّ عِيسَى عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ, اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے رسول ہیں, اللہ کے بندے ہیں, وَأَنَّ الْجَنَّةَ حَقٌ وَالنَّارَ حَقٌ, جنت حق ہے جو مومنوں کے لیے تیار کی گئی ہے, جہنم بھی حق ہے جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. آگے لفظ کیا ہے, اَدْخَلَهُ اللَّهُ مِنْ اَيِّ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ السَّمَانِيَةِ شَاءَ, جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہوں گے, خالق و مالک فرمائیں گے, میرے بندے جس دروازے سے چاہتے ہو جنت میں چلے جاؤ. لیکن کون سی گواہی, میں آخری بات ہے اور آخری حدیث سے گواہی چیک کروا دیتا ہوں, گواہی اس بات کی کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اگر اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, پھر کسی کے سامنے جھکنا کیسا, پھر قبروں کی مٹی چاٹنا کیسا, پھر اپنے مال جو آپ نے خون پسینے کی کمائی ہے یہ حرام چیزوں کے لیے پیش کرنا کیسا, اگر اللہ عبادت کے لائق ہے تو پھر پکار اور تڑپ لے کر ان لوگوں کے پاس جانا کیسا جو شیطانی کھیل کھیلتے ہیں. ہم نے توحید کو خالص نہیں کیا, اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتوں سے محروم ہے. اور سب سے بڑا ستم تو یہ ہے, وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول بھی اور اللہ کے بندے ہیں. مسلمان ہے نا, بادشاہ قسم کا مسلمان آ گیا ہے آج کے دور میں, قرآن کی بات بھی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے, اور کیا کہے گا؟ اور یہ بات سمجھنے والی ہے, چار ستون اور چار دیواریں ہیں اسلام کی جو گر رہی ہیں, کسی کو پرواہ نہیں ہے, چار دیواریں,
پہلی دیوار اس وقت گر جاتی ہے جب ایک مسلمان کہہ دیتا ہے کہ اللہ کے رسول غیب جانتے تھے. جانتے تھے؟ قرآن کیا کہتا ہے؟ وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. زمین و آسمان کا غیب. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. اللہ کے علاوہ زمین و آسمان کا غیب کو جانتا ہے؟ اگر مان لیا جائے کہ غیب جانتے تھے، دل کی بات بتانا، وہ 70 صحابہ جو بئر معونہ پہ شہید ہوئے، پتہ تھا نا انہوں نے شہید ہو جانا، پھر جان بوجھ کے بھجوایا، نعوذ باللہ من ذلک. اگر غیب جانتے تھے تو پریشانی کس بات کی؟ جب بیوی پہ تہمت لگی کتنے پریشان تھے. نعوذ باللہ من ذلک کہنے والا کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ کہ اللہ کے رسول دھوکہ دے رہے تھے. غیب جانتے تھے، اصل مقصد کیا ہے؟ اس اسلام کے دشمن کا مقصد یہ ہے، اگر غیب جاننے والا مان لیا جائے، جو غیب جانتا ہے اس کو وحی کی ضرورت ہے؟ بولے نہیں. وحی تو اس کی طرف آتی ہے نا جس کے پاس غیب نہ ہو. یہ وحی کا انکار ہے. یہ کہہ دینا کہ غیب جانتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کی عظمت اللہ کے رسول کی بیان ہو رہی ہے، مقصود یہ ہے وحی کا انکار ہو رہا ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ جبریل کی آمد ختم ہوگی، وہی ختم. دوسری دیوار اس وقت گرتی ہے جب ایک مسلمان کہتا ہے کہ اللہ کے رسول تو نوری ہے، یا یہ کہتا ہے کہ وہ نور من نور اللہ ہے. پتا ہے کیوں کہتا ہے؟ چلو میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، جبریل کے کتنے بیٹے ہیں؟ بولیں کیوں؟ 600 پر ہیں اور بیٹا کوئی بھی نہیں. کیوں جی 600 پر نہیں جبریل کے؟ 600 پر ہیں. تو بیٹے کتنے ہیں؟ کوئی نہیں. کسی کو بھی نہیں پتا؟ ماشاءاللہ پڑھے لکھے بیٹھے. چلو میکائیل کے کتنے ہیں؟ کوئی بھی نہیں. اسرافیل کے؟ کوئی بھی نہیں. کیوں؟ آپ نے کبھی کوئی حدیث نہیں پڑھی؟ جبریل اتنا بڑا فرشتہ، رئیس الملائکہ ہے، تو اس کا کوئی بھی بیٹا نہیں ہے، آخر کیوں؟ نورانی مخلوق کی اولاد نہیں ہوتی. بتائیے اللہ کے رسول کس کے بیٹے ہیں؟ آدم کے ہیں کہ جبریل کے؟ آدم. بولیں آدم. تو آدم علیہ الصلوۃ والسلام بشر تھے کہ نور تھے؟ بشر. اصل یہ بات سمجھنے والی ہے. اللہ فرماتے ہیں وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. اگر ہم کسی فرشتے کو بھی بھیجتے نبی بنا کے، تو اس کو بھی ہمیں کسی آدمی کی شکل و صورت دینی پڑنی تھی، مانوس تو لوگ ہوں تبھی بات مانیں گے، فرشتے کی ہیبت برداشت کون کر سکتا ہے؟ اصل بات یہ نہیں ہے، اصل بات یہ ہے کہ وہی اتری کس پر تھی، کس پہ اتری تھی؟ محمد مصطفیٰ پہ. یہ خاندان نبوت کو نہیں مانتے. بتاؤ فاطمہ کس کی بیٹی تھی؟ زینب کس کی بیٹی تھی؟ رقیہ کس کی بیٹی تھی؟ تو پھر نوری کی تو اولاد نہیں ہوتی. یہ بیٹیاں جو فاطمہ جنت کی شہزادی ہے، یہ اس کا انکار ہوتا ہے. اللہ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ویسے اللہ تعالیٰ نے آدم کو سجدہ کروایا کہ آدم نے سجدہ کیا؟ آدم کو سجدہ کروایا. بولے کروایا. سجدہ کرنے والا افضل ہوتا ہے کہ جس کو کیا جائے وہ افضل ہوتا ہے؟ سمجھنے والی بات ہے نا. تو اللہ کے رسول آدم کے بیٹے ہیں کہ جبریل کے؟ تو پھر عظمت اللہ کے رسول کی یہ ہے کہ اس کو نوری کہا جائے کہ کہا جائے کہ یہ سرتاج رسل ہیں، ہے آدم کے بیٹے. چلو قرآن سے پوچھ لیتے ہیں، میں آیت پڑھتا ہوں. سبحان الذی اسرا. آگے کیا ہے؟ بنوری ہی. بولیں بیعبدی. عبد کا مطلب شاید نوری ہو. سبحان الذی اسرا بعبده لیلا
من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. قرآن مجید میں ایک اور جگہ بھی فرمایا، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ، ہم نے جب اپنے بندے پہ قرآن نازل کیا ہے، کوئی ہے جو ایک آیت بھی اس کے مقابلے میں لے آئے؟ أَفَرَأَيْتَ الَّذِي يَنْهَى نُورًا إِذَا صَلَّى عَبْدًا إِذَا صَلَّى. چلو عبد کا کو معنی شاید کیا کرتے ہیں، وہ سورہ آراف میں بھی کہتے ہیں کوئی ایک آیت اللہ نے نازل کی ہے، قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ، نورن تو نہیں ہے یہاں، میرے پیارے پیغمبر اپنی زبان مقدس سے فرما دیجئے، قل انما انا بشر، انما سوائے اس کے نہیں، یہ کلمہ حصر ہے، میں بشر ہوں. چلو بشر تو ہوں گے، ہمارے جیسے تو نہیں نا. قل انما انا بشر مثلكم، ہیں تمہارے جیسے ہی، فرق کیا ہے؟ پوری کائنات سے وہ اعلیٰ ہیں. یوحا الیہ انما الہکم، فرمایا میری طرف تو وہی نازل ہوتی ہے، تمہاری طرف وہی نازل نہیں ہوتی. یہ دو دیواریں مسلمان گراتا ہے بے سمجھی میں، اللہ اس کو صراط مستقیم دے دے. تیسری دیوار اس وقت گر جاتی ہے جب کہتا ہے مسلمان کہ اللہ تعالیٰ کہ رسول ہر جگہ تشریف لاتے ہیں، حاضر ناظر ہیں. کہ جی کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ کیوں جی، جو ہر جگہ موجود ہو اس کو، وہ غار ثور مکہ میں ہے جی، غار ثور ہے نا، کہتے ہیں وہاں چھپے تھے اللہ کے رسول، پھر وہاں سے کدھر گئے تھے؟ مدینہ گئے تھے. کیوں؟ وہ تو مدینہ میں بھی موجود تھے تو مکہ میں بھی، تو آٹھ دن میں کیسے پہنچے؟ ہجرت کا انکار ہے کہ دین کے لیے کوئی ہجرت نہ کرے. اللہ کے رسول کو یہ کہہ دینا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ موجود ہیں، یہ ہجرت نبوی کا انکار ہے. ارے بھائی، وہ آٹھ دن کس طرح گزرے تھے اور کس انداز سے وہ ہجرت ہوئی؟ اور آخری دیوار اس وقت گر جاتی ہے جب ایک انسان کہتا ہے کہ وہ مختار کل ہے. کیوں جی، جو مختار کل ہو وہ کسی سے مشورہ کرتا؟ کیوں جی، وہ کسی کے سامنے اپنی سفارش کرتا؟ مسلمانوں کو بچی کھچی یہی تو امید ہے کہ قیامت کے دن اللہ کے رسول کی شفاعت نصیب ہوگی. مختار کل کا معنی ہے کہ شفاعت سے بھی محروم، کیونکہ شفاعت تو وہی کر سکتا ہے جب وہ مختار کل نہ ہو، جو کسی بڑے کے سامنے سفارش رکھے تو شفاعت سے بھی محروم. چار دیواروں کو گرایا جا رہا ہے لیکن کوئی مسلمان سمجھتا نہیں. میرے بھائیو، ان کو بٹھاؤ، ان کو قرآنی یہ آیتیں دکھاؤ، کاش کسی کو اللہ تعالیٰ صراط مستقیم نصیب فرما دے. وَأَنَّ عِيسَى عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بندے ہیں اور اس کے رسول ہیں. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے، آج اس مسلمان کو پتہ نہیں لگتا، پاکستان ہے یا دیگر ممالک ہیں، 25 دسمبر کو ٹیبلو ہو رہی ہے اور عیسائیت کے نغمے پڑے جا رہے ہیں جس میں یہ بولا جا رہا ہے کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، اور مسلمان کیک بھی کاٹتا ہے، اور مسلمان اس ٹیبلو میں بچوں کو بھی بھیجتا ہے کالجز اور یونیورسٹیوں میں، جب فنکشن ہوتا ہے اس میں شرکت بھی کرتا ہے. کن لوگوں کے ساتھ کھڑا نظر آتا ہے؟ جن لوگوں کی بات قرآن بیان کرتا ہے، تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ وَتَنْشَقُّ الْأَرْضُ وَتَخِرُّ الْجِبَالُ هَدَّا أَنْ دَعُوا لِلرَّحْمَنِ وَلَدًا وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا. زمین پھٹ جائے، آسمان شک ہو جائے، اتنی بڑی گالی ہے کہ کوئی کہے کہ اللہ کا بیٹا ہے. اور مسلمانوں، ذرا ان کتابوں کو بھی کبھی ہاتھ لگا لیا کرو،
شاید کہ سمجھ آ جائے. یہ متی، یہ مرقس، یہ یوحنا، یہ لوقا، یہ برنباس، یہ اناجیل ذرا کھول کے دیکھیے کیا لکھا ہے. یسوع بن یوسف النجار بن حابی بن قصاص بن فلاں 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 بن سلالۃ آل داود. کیا مقصد؟ عیسائیت یہ کہتی ہے کہ یوسف النجار کے ساتھ مریم علیہ الصلاۃ والسلام نے نعوذ باللہ تعلق جوڑا جس کی پاداش میں عیسیٰ پیدا ہوئے. آج مسلمان ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہو کے کیک کاٹتا ہے، اس کا ایمان کہاں ہے؟ اور ان کے فنکشن میں شمولیت اختیار کرتا ہے، اس کا ایمان کہاں ہے؟ اس کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ یہ غیرت سے کتنا دور ہو چکا ہے. یہ وقتی چاہت، یہ وقتی جو ہے وہ تعریف کی خاطر ان فنکشنوں میں جاتا ہے، اس کو غیرت کرنی چاہیے. اور مسلمان کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے اگر کسی کو پیدا کیا تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیدا کیا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے القا کیا کلمے کا مریم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، لیکن سارے عقائد پہ اس وقت چھری چل جاتی ہے کہ چند ٹکوں کے پیچھے جب ایک مسلمان یہ کام کرتا نظر آتا ہے. وَأَنَّ الْجَنَّةَ حَقٌ وَالنَّارَ حَقٌ أَدْخَلَهُ اللَّهُ مِنْ أَيِّ أَبْوَابِ الْجَنَّةِ الثَّمَانِيَةِ شَاءَ. جنت بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں کون سی نعمتیں ہیں؟ لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. ایسی نعمتیں ہیں آج تک کسی آنکھ نے ایسی نعمتیں دیکھی نہیں ہیں. اللہ کی قسم، بڑی سے بڑی تصویر دیکھ لے یا بڑی سے بڑی چیز دیکھ لے تو اس حدیث کے بعد مسکرانا پڑتا ہے، یہ تو دیکھ لی ہے. جنت میں تو وہ ہے جو کبھی دیکھا ہی نہیں ہے کسی نے، کبھی کسی نے سنا نہیں ہوگا. تذکرہ آتا ہے تو یاد حدیث آتی ہے، یہ تو سن لیا ہے. جنت میں تو وہ نعمتیں جو کسی نے آج تک سنی نہیں ہے. دل میں انسان اندازے لگاتا ہے یوں ہوگا اور وہ ہوگا، وہ تو اندازہ لگا لیا. جنت میں وہ ہوگا جو کسی کے دل میں خیال کھٹکا ہی نہیں ہے آج تک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور جہنم اللہ تعالیٰ ہر ایک کو محفوظ فرمائے. اللہ مالک الملک نے جہنم میں بھی عذاب کون کون سے بنائے ہیں؟ زدناہم عذاباً فوق العذاب. اس آیت کی تفسیر اگر پڑھ لی جائے، زید و عقارب، ان جہنمیوں پہ، کافروں پہ بچھو اور سانپ چھوڑے جائیں گے، اس کا حجم بیان نہیں کیا. لفظ کیا ہے؟ انیابوہا کالنخل الطوال. اس بچھو کا ڈنگ جو ہوگا وہ اتنا ہوگا جتنا کھجور کا تنا ہوتا ہے، وہ خود کتنا ہوگا. اسی اللہ سے دعا کیجئے، اللہ ہمیں جہنم سے محفوظ فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من سأل اللہ الجنة ثلاث مرات، جو تین مرتبہ یہ کہہ دیتا ہے اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، تین مرتبہ یہ کہہ دیتا ہے قالت الجنہ، اللہم ادخلہ الجنہ، جنت خود بول کے کہتی ہے اللہ اس کو جنت میں داخل فرما. ومن استجار من النار ثلاثا، جو تین مرتبہ یہ کہہ دیتا ہے اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، قالت النار، اللہم اجرہ من النار، جہنم بول کے کہتی ہے اے کائنات کے خالق اس کو جہنم سے بچا دینا. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اور ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے. ہم نے اللہ سبحانہ و تعالی کی توحید میں جو خلل ڈالا ہے، اللہ ہمیں محفوظ فرمائے، توحید کو خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں توحید کے ان زاویوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں، روحانی ہیں یا جسمانی، مولا کریم ان کو شفا یاب فرما دے. الہ العالمین بیمار کوئی بیماری کو شفا میں بدل دے. اے اللہ مصیبت زدہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. الہ العالمین جو کسی تنگی میں ہیں، اللہ تیرے پاس تو بڑے خزانے ہیں، تو نے کسی سے مشورہ تو نہیں کرنا، ان تنگیوں کو آسانیوں بنا دے. اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. مولا کریم جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اولاد نصیب فرما. جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک بنا، صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین جو مال والے ہیں، اللہ ان کو تقوی نصیب فرما، ان کو آزمائشوں اور فتنوں سے بچا.
الہ العالمین ان کے مال میں برکت فرما، اور جو بے الہ العالمین جو بے روزگار ہیں ان کو تونگر بنا، الہ العالمین ہر ایک کی ضرورت کو پورا فرما، جو مقروض ہے ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما، الہ العالمین جب تک رکھنا ایمان سے رکھنا، جب بلانا تو ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلانا، الہ العالمین جس طرح آج تیرے گھر میں جمع ہیں اللہ ہمیں اپنی جنت میں بھی جمع فرما دے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. مختصر 10 قراءات مختصر. میرے بھائیوں کا ٹائم تو پہلے کچھ زیادہ لے لیا ہے، چونکہ توحید ایک موضوع طویل موضوع ہے، تو میں معذرت خواہ ہوں بھائیوں سے کہ آپ کا ٹائم میں نے خاصا لے لیا ہے، لیکن اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ اس ٹائم کے بدلے ہم سب کو جنت دے دے، اور اس کو ہمارے نام اعمال میں شامل کر دے، اور توشہ آخرت بنا دے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك على متكئون. هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلل على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة، لهم فيها فاكهة، لهم فيها فاكهة، ولهم ما يدعون، ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم
إليكم ألم أعهد إليكم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان يا بني تعبدوا الشيطان يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان يا بني الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد ضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون